मोबी रॉबिन के बिस्तर से निकली और खेमे के पर्दे के पास जाकर पर्दा उठाया। बाहर झांका, अंधेरे में इसे कुछ भी नजर न आया। वो बाहर निकल गई और खेमे की ओर से देखा कि संतरी कहाँ है। इसे दूर से किसी के गुनगुनाने की आवाज़ सुनाई दी। ये संतरी ही हो सकता था। मोबी चल पड़ी, दरख्तों से गुजरती, कदम कदम पर पीछे देखती। वो टीले तक पहुंच गई और अपने खेमे का रुख कर लिया। निसफ रास्ता तय हो गया था कि इसे दो आदमियों की दबी दबी बातों की आवाज़ें सुनाई देने लगीं। ये आवाज़ें इसके खेमे के करीब मालूम होती थीं। इसे ये ख़तरा नज़र आने लगा था कि संतरी ने मालूम कर लिया है कि एक लड़की गायब है और वो किसी दूसरे संतरी को या अपने कमांडर को बुला लाया है। इसने सोचा कि खेमे में जाने की बजाय अपने इन 5 साथियों के पास चली जाए जो मराकशी ताजरों के बेस में कोई 1.5 मील दूर खेमा जान थे। मगर ये इसे ख्याल भी आ गया था कि इसकी गुमशुदगी से बाकी लड़कियों पर मुसीबत आ जाएगी। वो थी तो पूरी चालाक, फिर भी इन पर पाबंदियां सख्त होने का खतरा था और कोई चाराकार भी न था। मोबी ज़रा और आगे चली गई ताकि इन 2 आदमियों की बातें सुन सके। इनकी ज़ुबान वो समझती थी। ये तो इसने धोखा दिया था कि वो सिसली की ज़ुबान के सिवा कोई और ज़ुबान नहीं समझती। वो आदमी खामोश हो गए। मोबी दबे पांव आगे बढ़ी। इसे बाएं तरफ कदमों की आहट सुनाई दी। इसने चौंक कर देखा। दरख्तों के दरमियान से एक सियाह साया जो किसी इंसान का था नज़र आया। इसने रुख बदल लिया और टीले की तरफ आने लगा। मोबी को कोई ख़तरा मोल नहीं लेना चाहती थी। वो टीले पर चढ़ने लगी। टीला ऊंचा नहीं था, फ़ौरन ही ऊपर चली गई। वो थी तो बहुत होशियार, लेकिन हर इंसान हर कदम पर पूरी एहतियात नहीं कर सकता। वो टीले की चोटी पर खड़ी हो गई। इसके पसे मंज़र में सितारों से उभरा हुआ आसमान था। समुंदर और सहरा की फ़ज़ा रात को आईने की तरह शफाफ होती है। दरख्तों में जाते हुए आदमी ने टीले की चोटी पर टुन टुन दरख्त की तने की तरह एक साया देखा। ये मोबी ने पहलू में इस आदमी की तरफ कर दिया। इसके बाल खुले हुए थे जिन्हें इसने हाथ से पीछे किया। इसकी नाक, सीने का उभार और लंबा लबादा तारीख में भी राज को फाश करने लगा। ये आदमी रात के संतरियों का कमानदार था। वो आधी रात के वक्त कैंप की गश्त पर निकला और संतरियों को देखता फिर रहा था। ये संतरियों की तब्दीली का वक्त था। कमानदार इसलिए ज़्यादा चौकस था कि सुल्तान अयूबी 3 सलारों के साथ कैंप में मौजूद था। सुल्तान डिसिप्लिन का बड़ा ही सख्त था। हर किसी को हर लम्हा ख़तरा लगा रहता था कि सुल्तान रात को उठ कर गश्त पर आ जाएगा। कमानदार समझ गया कि टीले पर कोई लड़की खड़ी है। इसी शाम कमानदारों को खबरदार किया गया था कि सलीबों ने जासूसी और तखरीबकारी के लिए लड़कियों को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। ये लड़कियां सहराई खाना बदोशों के बहरूप में हो सकती हैं और ऐसी गरीब लड़कियों के बेस में भी जो फौजी कैंपों में खाने की भीख मांगने आती हैं। और ये लड़कियाँ अपने आप को मग़विया और मज़लूम ज़ाहिर करके पनाह भी मांग सकती हैं। कमानदारों को बताया गया था कि 8-7 लड़कियां सुल्तान की पनाह में आई हैं, जिन्हें बज़ाहिर रहम करके मगर इन्हें मुतशबा समझकर पनाह में ले लिया गया है। इस कमानदार ने यह अहकाम सुनकर अपने एक साथी से कहा था, अल्लाह करे ऐसी कोई लड़की मुझे पनाह मांगे, और वो दोनों हंस पड़े थे। अब आधी रात के वक़्त जब सारा कैंप सो रहा था, इसे टीले पर एक लड़की का हुलिया नज़र आ रहा था। पहले तो वो डरा कि ये चुड़ैल या जिन हो सकता है। इसने नए संतरी को लड़कियों के खेमे पर खड़ा करके इसे बताया था कि अंदर 7 लड़कियां हैं। इसने पर्दा उठाकर देखा तो दिए की पीली रोशनी में इसे 7 बिस्तर नजर आए। हर लड़की ने मुंह भी कमलों में ढांप रखा था। सर्दी ज़्यादा थी। इसने अंदर जाकर ये नहीं देखा कि 7वां बिस्तर खाली है और इस पर कंबल इस तरह रखे गए हैं जैसे इनके अंदर लड़की सोई हुई हो। इसे मालूम नहीं था कि 7वीं लड़की टीले पर इसके सामने खड़ी है। वो कुछ देर सोचता रहा कि इसे आवाज़ दे या इस तक खुद जाए। अगर वो जिन चुड़ैल है तो इसके गायब होने का इंतज़ार करे। थोड़ी सी देर के बाद लड़की गायब ना हुई, बल्कि वो 2-3 कदम आगे चली गई और फिर पीछे को चल पड़ी। फिर रुक गई। कमानदार, जिसका नाम फ़खरुल मिस्री था, आहिस्ता आहिस्ता टीले तक गया और कहा, कौन हो तुम? नीचे आओ। लड़की ने हिरन की तरह चौकड़ी भरी और टीले के दूसरी तरफ उतर गई। फ़खर को यकीन आ गया था कि ये कोई इंसान है, जिन चुड़ैल नहीं। वो तनोमंद मर्द था। टीला ऊंचा नहीं था। वो लंबे लंबे डिग भरता टीले पर चढ़ गया। उधर भी अंधेरा था। रात की खामोशी में उसे लड़की के कदमों की आहट सुनाई दी। वो टीले से दौड़ता उतरा और लड़की के पीछे गया। लड़की और तेज़ दौड़ पड़ी। फासला बहुत था, लेकिन फ़खर मर्द था, फौजी था, चीते की रफ्तार से दौड़ रहा था। टीले के पीछे ऊंची ऊंची ज़मीन, खुशक झाड़ियाँ और कहीं कहीं कोई दरख्त था। बहुत सा दौड़कर फ़खरुल मिस्री ने महसूस किया कि इसके आगे तो कोई भी नहीं है। इसने रुककर इधर उधर देखा। इसे अपने पीछे और बहुत सा बाएं को लड़की के कदमों की आहट सुनाई दी। वो तरबियत याफ्ता लड़की थी। जहाँ उसे हुस्न और शबाब के इस्तेमाल की तरबियत दी गई थी, वहाँ उसे फ़ौजी ट्रेनिंग
بھی دی گئی تھی اور خنجر زنی کے داو پیچ بھی سکھائے گئے تھے۔ وہ ایک درخت کی اوٹ میں چھپ گئی تھی۔ فخر آگے گیا تو وہ دوسری طرف دوڑ پڑی۔ یہ تعاقب آنکھ میں چولے کی مانند تھا۔ فخر کو اندھیرا پریشان کر رہا تھا۔ موبی کے قدم خاموش ہو جاتے تو وہ رک جاتا، قدموں کی آواز سنائی دیتی تو وہ دوڑ پڑتا۔ غصے سے وہ باولا ہوا جا رہا تھا۔ اس نے یہ جان لیا کہ یہ کوئی جوان لڑکی ہے، اگر بڑی عمر کی ہوتی تو اتنی تیز اور اتنا زیادہ نہ بھاگ سکتی۔ تعاقب میں فخر 2 میل فاصلہ طے کر گیا تھا۔ موبی نے جھاڑیوں اور اونچی زمین سے بہت فائدہ اٹھایا۔ اس کے مرد ساتھیوں کا ڈیرا قریب آ گیا تھا۔ وہ دوڑتی ہوئی وہاں تک جا پہنچی۔ اس نے اپنی آدمیوں کو آوازیں دی۔ وہ گھبرا کر جاگے اور خیمے سے باہر آ گئے۔ ایک نے مشعل جلا لی۔ یہ ڈنڈے کے سرے پر لپٹے ہوئے کپڑے تھے۔ ان کی آگ کی روشنی بہت زیادہ تھی۔ فخر نے تلوار سونت لی اور ہانپتا کامتا ان کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس نے دیکھا کہ یہ 5 آدمی لباس سے سفری تاجر نظر آتے ہیں اور مسلمان لگتے ہیں۔ لڑکی ان میں سے ایک کی ٹانگوں کو دونوں بازوؤں میں مضبوطی سے پکڑے ہوئے بیٹھی تھی۔ مشعل کے ناچتے شعلے میں اس کے چہرے پر گھبراہٹ اور خوف نظر آ رہا تھا۔ اس کا سینہ ابھرا اور بیٹھ رہا تھا۔ اس کی سانسیں بری طرح اکھڑی ہوئی تھیں۔ یہ لڑکی میرے حوالے کر دو، فخر المصری نے حکم کے لہجے میں کہا۔ یہ ایک نہیں، اس کے آدمی نے التجا کے لہجے میں جواب دیا۔ ہم نے تو 7 لڑکیاں آپ کے سلطان کے حوالے کی ہیں، آپ اسے لے جا سکتے ہیں۔ نہیں، موبی نے اس کی ٹانگوں کو اور مضبوطی سے پکڑے ہوئے روتے ہوئے اور خوف زدہ لہجے میں کہا، میں اس کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ یہ لوگ عیسائیوں سے زیادہ وحشی ہیں۔ ان کا سلطان انسان نہیں، سانڈ ہے، درندہ ہے۔ اس نے میری ہڈیاں بھی توڑ دی ہیں۔ میں اس سے بھاگ کر آئی ہوں۔ کون سلطان؟ فخر نے حیران سا ہو کر پوچھا۔ وہی جس سے تم صلاح الدین ایوبی کہتے ہو۔ موبی نے جو دیا۔ وہ اب مصر کی عربی بول رہی تھی۔ یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، فخر نے کہا اور پوچھا، یہ کون ہے؟ تمہاری کیا لگتی ہے؟ اندر آ جاؤ دوست، باہر سردی ہے، ایک آدمی نے فخر سے کہا۔ دوستو، اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور کون کیا ہے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ پریس کر لیں تاکہ آپ کو مزید ویڈیوز ملتی رہیں۔ ایک آدمی نے فخر سے کہا، تلوار نیام میں ڈال لو، ہم تاجر ہیں، ہم سے آپ کو کیا خطرہ؟ آؤ اس لڑکی کی سن لو۔ اس نے آہ بھر کر کہا، میں آپ کے سلطان کو مرد مومن سمجھتا تھا، مگر ایک خوبصورت لڑکی دیکھ کر وہ ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ وہ باقی 6 لڑکیوں کا بھی یہی حشر کر رہا ہوگا۔ اس کا یہ حشر دوسرے سالاروں نے کیا ہے۔ موبی نے کہا، شام کو ان بیچاروں کو اپنے خیموں میں لے گئے اور انہیں بے سدھ کر کے خیمے میں ڈال دیا۔ وہ خیمے میں بے ہوش پڑی ہیں۔ فخر المصری تلوار نیام میں ڈال کر ان کے ساتھ خیمے میں گیا۔ اندر جا کر بیٹھے تو ایک آدمی نے آگ جلا کر قہوے کے لیے پانی رکھا اور اس میں جانے کیا کیا کچھ ڈالتا رہا۔ دوسرے آدمی نے فخر سے پوچھا کہ اس کا رتبہ کیا ہے؟ اس نے بتایا کہ وہ کماندار ہے اور عہدیدار ہے۔ انہوں نے اس کے ساتھ بہت سی باتیں کی جس سے انہوں نے اندازہ کر لیا کہ یہ شخص عام قسم کا سپاہی نہیں اور ذمہ دار فرد ہے، ذہین اور دلیر بھی ہے۔ ان لوگوں میں سے ایک نے، جو کرسٹوفر تھا، فخر کو 7 لڑکیوں کی بالکل وہی کہانی سنائی جو انہوں نے صلاح الدین ایوبی کو سنائی تھی۔ انہوں نے فخر کو بھی یہ بتایا کہ سلطان ایوبی نے ان کے متعلق کیا کہا تھا۔ ان لڑکیوں نے سلطان ایوبی کو یہ پیشکش بھی کی تھی کہ وہ اپنے گھروں کو واپس نہیں جا سکتی اور عیسائیوں کے پاس بھی نہیں جانا چاہتی، اس لیے وہ مسلمان ہونے کو تیار ہیں، بشرط یہ کہ کوئی اچھے رتبوں والے عسکری ان کے ساتھ شادی کر لیں۔ ہم نے سنا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کردار کے لحاظ سے پتھر ہے۔ ہم ہر روز سفر پر رہنے والے تاجر ہیں، انہیں کہا ساتھ لیے پھرتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین کے حوالے کر دیا، مگر سلطان نے اس لڑکی کے ساتھ جو سلوک کیا وہ اس کی زبانی سن لو۔ فخر المصری نے لڑکی کی طرف دیکھا تو لڑکی نے کہا، ہم بہت خوش تھیں کہ خدا نے ہمیں ایک فرشتے کی پناہ دی ہے۔ سورج غروب ہونے کے بعد سلطان کا ایک محافظ آیا اور مجھے کہا کہ سلطان بلا رہا ہے۔ میں باقی 6 لڑکیوں کی نسبت زیادہ خوبصورت ہوں۔ مجھے توقع نہیں تھی کہ تمہارا ایوبی مجھے بری نیت سے بلا رہا ہے۔ میں چلی گئی۔ سلطان ایوبی نے شراب کی سراہی کھولی، ایک پیالہ اپنے آگے رکھا اور ایک مجھے دے دیا۔ میں عیسائی ہوں، شراب 100 بار پی ہے۔ بحری جہاز میں عیسائی کمانداروں نے میرے جسم کو کھلونا بنائے رکھا ہے۔ صلاح الدین ایوبی بھی میرے جسم کے ساتھ کھیلنا چاہتا تھا۔ شراب اور مرد میرے لیے کوئی نئی چیز نہیں تھی، لیکن ایوبی کو میں فرشتہ سمجھتی تھی۔ میں اس کے جسم کو اپنے ناپاک جسم سے دور رکھنا چاہتی تھی، مگر وہ ان عیسائیوں سے بدتر نکلا جو مجھے بحری جہاز میں لائے تھے، اور جب ان کا جہاز ڈوبنے لگا تو انہوں نے ہمیں ایک کشتی میں ڈال کر سمندر میں اتار دیا۔ ان میں سے کسی نے ہمارا ساتھ نہ دیا۔ ہمارے جسم چھچھوڑے ہوئے اور ہڈیاں چٹکی ہوئی تھیں۔
خدا نے ہمیں بچا لیا اور اس آدمی کی پناہ میں پھینک دیا جو فرشتے کے روپ میں درندہ ہے۔ مجھے سلطان نے ہی بتایا تھا کہ میرے ساتھ کی باقی 6 لڑکیاں اس کے سالاروں کے خیموں میں ہیں۔ میں نے سلطان کے پاؤں پکڑ کر کہا کہ میرے ساتھ شادی کر لو۔ اس نے کہا اگر تم مجھے پسند کرتی ہو تو شادی کیے بغیر تمہیں اپنے حرم میں رکھ لوں گا۔ اس نے میرے ساتھ وحشیوں کا برتاؤ کیا، شراب میں بدمست تھا، اس نے مجھے اپنے ساتھ لٹا لیا۔ جو ہی اس کی آنکھ لگ گئی میں وہاں سے بھاگ آئی۔ اگر میری بات کا اعتبار نہ آئے تو اس کے محافظوں سے پوچھ لو۔ دوستو اگر آپ چینل پر نئے ہیں اور کون کیا ہے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ پریس کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔